सूरत النمل पारा नंबर 20 आयत नंबर 63 से अपनी गुफ्तगू का आगाज़ कर रहे हैं। इस आयत का जो पहला जुमला है अम्मन यहदीकुम फ़ी ज़ुलुमातिल बर्रि वल बहर, इसके ऊपर कुछ गुफ्तगू गुज़श्ता जुमा हो चुकी है। इसी जुमले पर थोड़ी सी मज़ीद बातचीत भी होगी और आज इस आयत को मुकम्मल भी करेंगे इंशाअल्लाहुल अज़ीज़। इस आयत के अंदर अल्लाह पाक ने बुनियादी तौर पर दो सवालात किए हैं। सूरह नमल की इन मकामात की जो आयात हैं, इन आयात के अंदर अल्लाह पाक ने सवालात उठाए हैं। बज़ाहिर तो ये सवालात मुशरिकीन से हैं, लेकिन हकीकत में अल्लाह पाक हर एक इंसान से ये सवाल पूछता है, मोमिन हो या काफिर हो, मुल्हिद हो, दहरिया हो, बेदीन हो, खुदा का मुनकिर हो या खुदा का कायल हो, अल्लाह पाक हर एक से ये सवालात पूछता है। अगर कोई मुनकिर होगा, इन सवालों पर सिर्फ़ गौर भी करेगा तो उसका खुदा के वजूद पर ईमान मज़बूत हो जाएगा। और अगर कोई कायल है, मोमिन है और इन सवालात के ऊपर गौर करेगा जो अल्लाह पाक ने यहाँ सवालात उठाए हैं, तो यकीनन उसका ईमान पहले से भी और ज़्यादा मज़बूत हो जाएगा, पुख्ता से पुख्ता तर हो जाएगा। हमें बहैसियत मुसलमान, बहैसियत मोमिन इन सवालात के अंदर ख़ुद भी गौर करना चाहिए, क्योंकि कुरान मजीद के अंदर अल्लाह पाक ने ये बड़े गहरे सवालात पूछे हैं अपने बंदों से। कुछ सिलसिला सवालात का गुज़र चुका है, उसको दोहराना मुनासिब नहीं होगा। इसी सवाल पर हम गौर करते हैं। अम्मन यहदीकुम फ़ी ज़ुलुमातिल बर्रि वल बहर, वो कौन है जो तुम्हें खुश्की और तरी की तारीकियों के अंदर हिदायत अता फरमाता है। हिदायत के मुख्तलिफ़ दराजात मैंने बयान कर दिए थे। हिदायत अल्लाह पाक ने चींटियों को भी दी, हिदायत पौधों को भी दी, हिदायत हर जानदार जी रूह चीज़ को हिदायत अता फरमाई। और हिदायत का कमाल दर्जा अल्लाह ताला ने इंसान को अता फरमाया। हिदायत का जो बुनियादी माना है वो होता है रास्ता दिखाना। मसलन अगर मुझसे कोई रास्ता पूछे तो फिर दो ही सूरतें होंगी कि या तो मैं उसे रास्ता दिखा दूं या उसे ख़ुद मंजिल पर पहुंचा दूं। रास्ता बता देना भी हिदायत है और हाथ पकड़कर उसे मंजिल तक पहुंचा देना ये भी हिदायत है। तो रास्ते का पता होना ज़रूरी है मंजिल तक पहुंचने के लिए। अगर किसी को रास्ते का पता ना हो तो वो मंजिल पर पहुंच नहीं सकता। आज के इस जदीद दौर के अंदर रास्ते मालूम करने के लिए जदीद तर्ज की ऐप्स हैं। गूगल मैप है और इसी तरह गूगल अर्थ है और दीगर जदीद तरीन ज़राए हैं कि जिसके साथ आप रास्ता जान सकते हैं मंजिल तक पहुंचने के लिए। अल्लाह पाक ने हर इंसान को अक़ल अता फ़रमाई, हवास अता फ़रमाए। इस अक़ल के साथ और इन हवास को बरूए कार लाकर इंसान अपनी मंजिल तक पहुंच सकता है। लेकिन यहाँ जिस हिदायत की बात हो रही है वो हिदायत है जिसके ज़रिए इंसान जन्नत की मंजिल को हासिल कर सके, जिसके ज़रिए इंसान अल्लाह की मारिफत की मंजिल को हासिल कर सके। तारीकियाँ हैं, हर तरफ हमारे तारीकियाँ हैं, अंधेरे हैं, वो कुफ्र के अंधेरे हैं, वो फिस्क व फुजूर के अंधेरे हैं, वो जहालत और गुमराही के अंधेरे हैं। इन अंधेरों के अंदर ये अंधेरे जो कि अल्लाह पाक ने फरमाया ज़ुलुमातिल बर्रि वल बहर, खुश्की और तरी के अंधेरे, इन अंधेरों के अंदर वो कौन है जो तुम्हें हिदायत अता फरमाता है।
تو ان اندھیروں کے اندر اللہ پاک نے انسان کو ہدایت عطا فرمائی ہے۔ انسان کے اندر صرف اس دنیا کے راستے جاننے کی طلب نہیں ہے، انسان یہ بھی جاننا چاہتا ہے کہ میں جس دیش سے آیا ہوں وہ دیش کیا تھا، میں جس جہان سے آیا ہوں وہ جہان کیا تھا۔ اللہ پاک نے انسان کے اندر خود اپنی روح پھونکی ہوئی ہے، وَنَفَخْتُ فِيهِ مِن رُوحِي، میں نے انسان کے اندر اپنی روح پھونکی ہوئی ہے۔ انسان اصلاً تو آیا ہے جنت سے، آدم علیہ السلام کہاں سے آئے تھے؟ جنت سے آئے تھے، اور انسان کی آخری منزل بھی کیا ہے؟ جنت ہے۔ آیا بھی جنت سے ہے اور اس نے جانا بھی جنت میں ہے۔ یہ وہ ہدایت ہے، یہ وہ ہماری منزل ہے جس منزل تک ہم نے پہنچنا ہے، اور اس کے لیے اللہ تعالیٰ نے ہر طرح کا انتظام فرما دیا ہے۔ عقل بھی عطا فرمائی، حواس بھی عطا فرمائے، قرآن مجید بھی عطا فرمایا، اور پیغمبر نبی کریم علیہ الصلاۃ والسلام بطور رہنما، بطور ہادی بھی عطا فرمائے۔ ہر طرح کی ہمیں ضرورت جتنی بھی تھی اللہ پاک نے وہ پوری فرما دی ہے، مہیا کر دی ہے، میسر کر دی ہے۔ اب اگر کوئی کہے کہ مجھے ہدایت کی سمجھ نہیں آ رہی، مجھے راستے کا پتہ نہیں چل رہا، تو پھر یہ اس کی اپنی خامی ہے، اس کی اپنی خرابی ہے۔ اگر آپ حضرات غور فرمائیں گے، کچھ لوگ ایسے ہوتے ہیں جن کے اوپر فقط عقل کا غلبہ ہوتا ہے، عقل کا، جو صرف عقل سے اپنی منزل تک پہنچنا چاہتے ہیں، محض اپنی عقل سے، محض اپنے جذبات اور اپنی خواہشات سے۔ تو پھر وہ انسان جو صرف عقل سے ہدایت لینا چاہتا ہے وہ وحی کا منکر ہے، وہ قرآن کا منکر ہے، وہ حدیث کا منکر ہے، وہ فرامین رسول کا منکر ہے، وہ تعلیمات اسلام کا منکر ہے، اور محض اپنے عقل کے ساتھ، محض اپنے جذبے اور اپنی خواہشات کے ساتھ وہ منزل تک پہنچنا چاہتا ہے، تو پھر اس کا حال کیا ہو جاتا ہے وہ ذرا سن لیں آپ حضرات۔ ایک بہت بڑا فرقہ باطنیہ کا راہبر ہوا، ان کا لیڈر ہوا فرقہ باطنیہ کا، عبید اللہ اس کا نام تھا۔ اس نے اپنے ایک مکتوب میں لکھا، اس نے کہا کہ ایک انسان اپنی بیٹی سے نکاح کرنے کا حق زیادہ رکھتا ہے، استغفر اللہ، اپنی بہن سے نکاح کرنے کا حق زیادہ رکھتا ہے، جبکہ اس کی اپنی بہن، اس کی اپنی بیٹی بہت خوبصورت ہو، تو بجائے اس کے کہ وہ اسے کسی دوسرے مرد کے نکاح میں دے، اس کے لیے زیادہ بہتر یہ ہے کہ وہ خود اس کے ساتھ نکاح کر لے۔ آگے وہ کہتا ہے کتنے احمق ہیں وہ لوگ جو اپنی بیوی بناتے ہیں کسی دوسرے کی بیٹی کو، اور اپنی بیٹی کسی دوسرے مرد کے عقد میں دے دیتے ہیں، کسی دوسرے مرد کے نکاح میں دے دیتے ہیں اپنی بیٹی، اپنی بہن۔ وہ کہتے ہیں یہ حماقت لوگ اس لیے کرتے ہیں کہ ان کے آقا نے ان کے اوپر یہ عورتیں حرام کر رکھی ہیں۔ یہ وہ لوگ ہیں کہ جن کے اوپر غلبہ کس کا ہے؟ عقل کا، عقل کا، جو محض اپنے عقل کے ساتھ سوچتے ہیں۔ جب انسان عقل کے ساتھ سوچے گا تو پھر بہت بڑی خطا کھائے گا، گرے گا، ایسے گرے گا کہ پھر اٹھنے کا نام نہیں لے سکتا۔ آج سائنس اس بات کو ثابت کر چکی ہے کہ اگر انسان ایسے رشتوں میں نکاح کرے گا، اپنی بیٹی سے نکاح کرے گا، اپنی بہن سے نکاح کرے گا، تو وہ انتہائی مہلک اور جان لیوا بیماریوں کے اندر مبتلا ہو سکتا ہے۔ اب دیکھیں، ہمیں وحی کے ذریعے پتہ چلا کہ ہمارے اوپر رشتے حلال کون سے ہیں اور ہمارے اوپر رشتے حرام کون سے ہیں نکاح کرنے کے لیے۔ یہ پتہ کس ذریعے سے چلا؟ ہم اپنی عقل سے یہ معلوم کر سکتے ہیں؟ جی، اللہ پاک نے ایک عقل وہ ہے جو جانور کو عطا فرمائی ہے، ایک عقل وہ ہے جو انسان کو عطا فرمائی ہے۔ اگرچہ انسان کی عقل جانور کی عقل سے کئی درجے بڑھ کر ہے، مگر پھر بھی انسان محض اپنی عقل کے ساتھ فیصلے درست نہیں کر سکتا، حق تک نہیں پہنچ سکتا، حقیقت تک نہیں پہنچ سکتا۔
ہدایت کی منزل سے آشنا نہیں ہو سکتا، تو اللہ پاک نے فرمایا وہ کون ہے جو تمہیں راہ دکھاتا ہے ہر طرح کی تاریکی کے اندر، ہر طرح کے اندھیرے کے اندر، وہ اندھیرے بر کے بھی ہیں، وہ اندھیرے بحر کے بھی ہیں۔